أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پھر دو دن میں سات آسمان بنائے اور ہر آسمان میں اس کے کام کا حکم بھیجا اور ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں یعنی ستاروں سے مزین کیا اور شیطانوں سے محفوظ رکھا. یہ زبردست اور خبردار کے مقرر کیے ہوئے اندازے ہیں. اور آسمان کی طرف کے کیسا بلند کیا گیا ہے.